السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. زندگی کی حقیقت فقط اتنی ہے، جب انسان سنبھلنے لگتا ہے تب زندگی لڑکھڑانے لگتی ہے. ڈگریاں در حقیقت تعلیمی اخراجات کی رسیدیں ہیں، ورنہ علم تو وہ ہے جو عمل سے ظاہر ہو. اللہ تبارک و تعالی رزق کے دروازے کھولے تو دسترخوان لمبے کر لو، مہمانوں کو اپنے گھر میں جگا دو اور صدقہ و خیرات کیا کرو، کیونکہ صدقات بلاؤں سے آپ کو محفوظ رکھتا ہے اور آپ کے رزق میں برکت عطا فرماتا ہے.